ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. روى الإمام البخاري في صحيحه عن أبي بكرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: السنة 12 شهرا، 3 منها متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سورة توبة کی یہ آیت نمبر 36 جو کہ 10 ستارے میں ہے، اس کی ابھی تلاوت کی گئی، اور اس کے ساتھ اس حدیث کو پڑھا گیا، وہ صحیح بخاری میں ہے، کتاب بدء الخلق میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس کو ذکر کیا ہے. اس آیت میں اور اس حدیث میں اللہ تعالی نے ایک خاص چیز کا ذکر کیا ہے جس کا تعلق انسانوں کی زندگی سے ہے. جس طریقے پہ سورہ بنی اسرائیل میں رات اور دن کو بنانے کی حکمت کے ضمن میں اللہ نے ارشاد فرمایا، ہم نے رات اور دن کو ایک نشانی بنایا، اور ارشاد یہ فرمایا کہ یہ اس لیے بھی ہم نے ان کو بنایا کہ تاکہ تم اپنے رب کے فضل کو پہچان سکو اور اپنے حساب کتاب میں تمہیں آسانی ہو. وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا. رات اور دن کے بنانے میں جہاں اور بے شمار حکمتیں ہیں، وہیں ایک حکمت یہ بھی ہے، لتعلموا عدد السنین والحساب، تم اپنے سالوں کا حساب کتاب یہ تم جان سکو اور تمہیں آسانی ہو کہ اب ایک دن گزر گیا، ایک شب گزر گئی اور ایک نئے دن کا آغاز ہوا. اسی طریقے پہ سورہ توبہ کی جو آیت میں نے پڑھی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد یہ فرمایا کہ سال میں 12 مہینے ہوتے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ نے 12 مہینے بنائے ہیں. پھر ان 12 مہینوں میں 4 مہینے وہ ہیں جو کہ خاص طور پہ معروف ہیں، اس لحاظ سے کہ ان 4 مہینوں میں کوئی بھی غلط کام نہیں کرنا چاہیے. حتیٰ کہ مفسرین نے لکھا ہے کہ اہل مکہ اسلام کے آنے سے پہلے بھی ان 4 مہینوں کی حرمت کے قائل تھے. ان 4 مہینوں میں وہ لڑائی جھگڑا، قتل و غارت گری وغیرہ نہیں کرتے تھے. یہ 4 مہینے امن کے مہینے تھے. ان کو اشہر حرم اس لیے کہا جاتا ہے کہ ان 4 مہینوں میں لڑائی جھگڑا وغیرہ حرام ہے. اس طریقے پہ اللہ تعالی نے اپنے گھر میں اپنے گھر کو بیت حرام کہا، اور حدود مقرر کی کہ ان حدود کے اندر کسی بھی قسم کی لڑائی جھگڑا وغیرہ ممنوع ہے، حتیٰ کہ کسی جانور کو بھی تم چیونٹی تک کو تم وہاں نہیں مار سکتے. اسی طریقے پہ یہ 4 مہینے
ان کی اللہ تعالیٰ نے حرمت بیان کی ہے جو کہ عربوں کے ہاں مسلم تھی اور ثابت تھی، معروف تھی اور مشہور تھی. اسلام جب آیا تو اسلام میں آنے کے بعد بھی ان چار مہینوں کی فضیلت کو برقرار رکھا. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بعض مہینے تو وہ ہیں جن کی فضیلت قرآن اور حدیث سے ثابت ہے، تو وہ شب و روز اور وہ دن اور وہ مہینے جن کے بارے میں قرآن کچھ کہتا ہے یا حدیث سے کچھ ثبوت ملتا ہے ان کی فضیلت تو معروف ہے. مثلا رمضان کا مہینہ، اس کے بارے میں ارشاد فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس وبینات من الہدى والفرقان، اس کی فضیلت یہ ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو نازل کیا، اور اس مہینے میں وہ شب ہے جو کہ شب قدر ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، اور دوسری جگہ ارشاد فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، اور اس مہینے میں روزے فرض کیے گئے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات. اور اسی طرح ذی الحج کا مہینہ، اس کی جو پہلی 10 راتیں اور 10 دن ہیں ان کی فضیلت بھی اللہ نے بیان کی، اور ان 10 راتوں کی اللہ نے قسم کھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، والفجر ولیال عشر، 10 راتوں کی اللہ نے قسم کھائی جو کہ ذی الحج کی پہلی 10 راتیں ہیں. تو وہ رات یا وہ دن یا وہ مہینہ یا وہ وقت کہ جس کی فضیلت قرآن و حدیث میں موجود ہو، سو وہ تو فضیلت ہے، لیکن جس کے بارے میں اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہیں تو ہمیں یہ زید نہیں دیتا کہ ہم اس میں خامخواہ بحث کریں، یا یہ کہ اس کے بارے میں ہم الجھیں، یا یہ کہ اپنی طرف سے دین میں کوئی نئی چیز شامل کریں. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ، جس چیز کا تمہیں علم نہ ہو اس کے بارے میں خاموش رہو. اور یہ کسی وقت کو خاص کرنا یا کسی خاص نام سے کسی عبادت کو یاد کرنا یا نام رکھنا، یہ اللہ کا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کام ہے. اور جو چیز ثابت نہ ہو اس سلسلے میں اتنی احتیاط کی گئی ہے کہ صحیح مسلم کی ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جمعے کی رات کو عبادت کے لیے خاص نہ کرو. لا تخصوا لیلۃ الجمعۃ من بین اللیالی للعبادۃ، دوسری راتوں میں سے شب جمعہ کو اس لیے پسند نہ کرو، نہ چنو کہ اس رات میں تم کوئی خاص عبادت کرنا چاہو. ولا تخصوا یوم الجمعۃ من بین الایام للصوم، اور اسی طرح صرف جمعے کے دن کا روزہ رکھنا یہ بھی منع ہے. صرف جمعے کے دن کا روزہ رکھنا یہ بھی منع ہے، البتہ یہ چیز جائز ہے کہ جمعرات کا روزہ اس کے ساتھ ملا لیا جائے، یا ہفتے کے دن کا روزہ جمعے کے ساتھ ملا لیا جائے، یہ جائز طریقہ ہے، لیکن صرف جمعے کے دن کا روزہ رکھنا اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. تو جب جمعے کی رات کی عبادت کرنا اہتمام کے ساتھ، خصوصیت کے ساتھ یہ منع ہے، تو پھر کسی اور رات میں کیسے یہ بات جائز ہے کہ مسلمان اس رات میں عبادت کریں یا خاص اہتمام کے ساتھ اس رات کو جاگیں یا اس رات میں چراغاں وغیرہ کریں یا اور رسم و رواج اور رسم جو کہ ہمارے ہاں عام طور پہ مختلف راتوں اور مختلف شبوں میں ہوتی ہیں. انہی راتوں میں سے ایک رات وہ تھی جو کہ 2 دن قبل گزر چکی ہے، 27 کی رجب. اور یہ جو میں نے عرض کیا کہ 12 مہینے ہیں سال کے، ان میں 4 مہینے جو ہیں وہ اشہر حرم ہیں، 3 ان میں وہ ہیں جو یکے بعد دیگرے ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ والمحرم. ذوالقعدہ، ذوالحج اور محرم، یہ 3 مہینے تو یکے بعد دیگرے آتے ہیں، یہ اشہر حرم ہیں. اور 4th مہینہ وہ ہے جو کہ شعبان سے پہلے آتا ہے، رجب کا مہینہ. تو قرآن اور حدیث میں اس مہینے کی اس سے زیادہ فضیلت ہمیں کہیں اور نظر نہیں آتی کہ یہ مہینہ ان مہینوں میں سے ہے جن مہینوں میں لڑائی کرنا، قتل و غارت گری کرنا، فساد پھیلانا یہ منع ہے، اور دوسرے جرائم اور وہ گناہ جو کہ ان 4 مہینوں کے علاوہ دوسرے 8 مہینوں میں ہوتے ہیں،
اگر کوئی گناہ ان مہینوں میں کیا جائے تو اس کا عذاب اور اس کا بدلہ اور اس کی سزا اور اس کا گناہ دگنا یا اس سے بھی کہیں زیادہ ہوتا ہے. صرف یہ چیز ثابت ہے. اس کے علاوہ اور کوئی چیز ہمارے پاس نہیں ہے قرآن و حدیث سے اس رجب کے مہینے کے بارے میں جس کو ہم دلیل بنا کے اس مہینے میں خاص عبادت کریں. ہم لوگوں کے ملکوں میں عام طور پہ دو چیزیں اس مہینے میں معروف ہیں. عربوں کے ہاں عرب ممالک میں بھی اس مہینے میں مختلف بدعتیں ہوتی ہیں. صلاۃ الرغائب کے نام سے مخصوص ایک نماز پڑھی جاتی ہے اور معراج ابن عباس کے نام سے ایک عربی کی کتاب تقسیم کی جاتی ہے اس مہینے میں، خاص طور پہ مصر اور مغرب اور الجزائر اور تیونس وغیرہ میں. اور اس کتاب کو گھروں میں عورتیں بڑے ذوق شوق سے پڑھتی ہیں. منظوم کلام ہے وہ، جس کے اندر بعض چیزیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی طرف منسوب کی گئی ہیں، جھوٹی اور لغو قسم کی باتیں ہیں اس میں. جس طرح ہمارے ہاں میلاد نامہ ہوتا ہے، عہد نامہ ہے، اور قصص الانبیاء ہے، اور نہ جانے کتنی اور اس قسم کی کتابیں ہیں جو کہ گھروں میں عورتیں بڑے شوق سے پڑھتی ہیں، جن کے اندر اکثر وہ باتیں ہوتی ہیں جن کا قرآن و حدیث سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. تو یہی سلسلہ ان کے ہاں بھی ہے. لیکن ہمارے ملکوں میں جہاں اور بدعتیں مختلف ایام اور مہینوں میں ہوتی ہیں، رجب کے مہینے میں ہمارے ہاں دو چیزیں بڑی اہم ہیں. ایک تو 22 رجب کو کونڈے منائے جاتے ہیں. گھروں میں ایک خاص قسم کا کھانا پکتا ہے اور پھر وہ اس کھانے پہ نیاز وغیرہ دلائی جاتی ہے اور اس کھانے کو پھر تقسیم کیا جاتا ہے. اور کہا یہ جاتا ہے کہ یہ امام جعفر صادق جو تھے ان کے نام کے یہ کونڈے ہیں. یہ جعفر صادق یہ محمد باقر کے بیٹے ہیں، اور محمد باقر جو ہیں یہ زید ابن علی کے بیٹے ہیں، اور زید جو ہیں یہ زین العابدین کے بیٹے ہیں جن کا نام علی تھا. حسین رضی اللہ عنہ کے جو بڑے صاحبزادے بچے تھے شہادت سے، اور کوفیوں نے جب حضرت حسین کو بلا کے شہید کیا، کوفے کے لوگوں نے، میری اس بات کو ذرا آپ ذہن میں لکھ لیں، کوفے کے لوگوں نے حضرت حسین کو بلایا اور بلا کے خود شہید کیا، اور خود شہید کرنے کے بعد خود ان پر ماتم کرنا شروع کیا. ہمارے ایک بزرگ تھے، انہوں نے کسی زمانے میں بڑی عمدہ مثال دی تھی. فرمایا کرتے تھے کہ امام باڑوں سے ذوالجناح کے جلوس نکلتے ہیں اور وہ گھوڑے برآمد ہوتے ہیں جن گھوڑوں پہ خون ہوتا ہے، اور کربلا میں شہید ہونے والوں کے خون آلود کپڑے بھی برآمد ہوتے ہیں امام باڑوں سے. جو محرم کو جلوس نکلتے ہیں، ذوالجناح ایک گھوڑا ہوتا ہے اور اس کے اوپر عالم ہوتا ہے، اور حسین اور ان کے گھر والوں کے خون آلود کپڑے ٹنگے ہوئے ہوتے ہیں. تو وہ فرمایا کرتے تھے کہ ہمارے ملکوں میں یہ دستور ہے کہ جب کوئی شخص قتل ہو جاتا ہے اور پولیس اس قاتل کی تلاش میں ماری ماری پھرتی ہے، تو جس شخص کے ہاں سے مقتول کی کوئی چیز برآمد ہو اسی کو قاتل سمجھ کے گرفتار کر لیا جاتا ہے کہ یہی قاتل ہے. تو فرمایا کرتے تھے کہ یہ چیز آپ کے سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں جن کے بڑوں نے حسین ابن علی کو مدینے سے کوفہ بلایا اور بلا کے شہید کیا، اور شہید کرنے کے بعد ان کی موت اور ان کے قتل کا الزام کسی اور فوج پہ اور اس وقت کے خلیفہ پہ لگایا جس کا قتل حسین سے کوئی تعلق نہیں تھا. اور یہ بات امام غزالی نے لکھی، اور یہی بات امام ابن تیمیہ نے لکھی. یہ دو امام ہیں ہماری امت کے جن کی امامت اور جن کی صداقت کے تمام فرقے گواہ ہیں. ان دونوں نے لکھا کہ یزید ابن معاویہ ان کا قتل حسین سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوفے کے لوگ قاتل ہیں، انہی نے ان کو بلایا اور بلا کے شہید کیا. حسین کے بیٹے تھے بڑے، ان کا نام تھا علی، جو زین العابدین کے نام سے مشہور تھے. اور چونکہ وہ بہت بڑے زاہد تھے، عابد تھے، اس لیے ان کو سجاد بھی کہتے تھے. سجاد یعنی بہت زیادہ سجدہ کرنے والا. تو ان کے یہ جو علی ہیں، علی بن حسین، ان کے بیٹے تھے زید ابن علی، جن کی طرف ایک فرقہ اپنے آپ کو منسوب کرتا ہے زیدیہ.
اور یہ فرقہ یمن میں موجود ہے. زید ابن علی نے چونکہ یمن کے پہاڑوں میں پناہ لی تھی اس لیے یمن کے لوگ زیدی فرقے سے منسوب ہیں. تو شیعوں کے جو فرقے اہل سنت والجماعت کے کچھ قریب ہیں اور جن کے بارے میں ہم یہ کم از کم کہتے ہیں کہ زیدی فرقہ جو ہے یہ دوسرے فرقوں کی طرح کافر نہیں ہے اور اسلام سے خارج نہیں ہے, کیونکہ یہ زیدیہ جو ہے یمن کے زیدی, ہمارے ہاں کے نہیں, یمن کے جو زیدی ہیں یہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم پر الزام نہیں لگاتے اور خلفاء راشدین ابو بکر عمر اور عثمان رضی اللہ عنہم کو گالیاں نہیں دیتے اور ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا پہ الزام تراشی نہیں کرتے. اس لیے یہ اسلام سے خارج نہیں ہے, صرف یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ گمراہ فرقہ ہے. لیکن ہمارے ہاں کے جو زیدی ہیں یا جو دوسرے اثنا عشری ہیں, جعفری وغیرہ 12 فرقے جو ان کے معروف ہیں, ان کی اکثریت وہ ہے جو ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا پہ الزام لگاتے ہیں اور خلفاء ثلاثہ ابو بکر و عمر و عثمان پہ الزام لگاتے ہیں, اور ان کا یہ عقیدہ ہے کہ قرآن میں تحریف ہوئی ہے. جس طریقے پہ ہماری صحیح بخاری ہے, ان کی کتاب کا نام ہے اصول کافی, جس طرح ہمارے ہاں قرآن کے بعد نمبر ہے صحیح بخاری کا, ان کے ہاں ہے اصول کافی. اصول کافی میں یہ لکھا ہوا ہے کہ قرآن پاک جو کہ نازل ہوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اور جس کا علم انہوں نے علی کو دیا, اس کی 18,000 آیات تھیں جن میں سے اکثر غائب کر دی گئیں اور صرف 6,000 باقی بچی ہیں. یہ ان کا عقیدہ ہے اور یہ اہل سنت والجماعت کا متفقہ فیصلہ ہے کہ جو شخص یہ کہے اور اس کا یہ عقیدہ ہو کہ قرآن میں تحریف کی گئی ہے یا قرآن ہم تک صحیح طریقے پہ نہیں پہنچا, اس میں کمی بیشی ہوئی ہے, وہ مسلمان نہیں ہے. کیونکہ اللہ نے یہ فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے اس قرآن کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اس قرآن کو اللہ نے کمی بیشی سے محفوظ رکھا ہے. تو جو آدمی یہ عقیدہ رکھے کہ قرآن میں کمی بیشی ہوئی, وہ مسلمان نہیں ہے. تو زید ابن علی, ان کے بیٹے تھے محمد باقر اور ان کے بیٹے تھے جعفر. تو یہ جعفر رضی اللہ عنہ, ان کے نام کی طرف انہوں نے اپنے اس عمل کو منسوب کیا. تو 22 رجب کو ہندوستان پاکستان کے بعض علاقوں میں کونڈے پکائے جاتے ہیں جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور پھر چونکہ یہ چیز غیر اللہ کے نام پہ پکتی ہے, تو قرآن کی وہ آیات بھی آپ سن لیجئے جو اللہ تعالی نے 4 جگہوں سے زیادہ مختلف مقامات پہ اللہ نے بیان کی ہیں. اللہ یہ ارشاد فرماتا ہے انما حرم علیکم المیت والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ, 4 چیزیں تم لوگوں پہ حرام کر دی گئی ہیں. انما حرم علیکم المیتہ, سب سے پہلی چیز مردار, وہ جانور جو کہ شرعی طریقے پہ ذبح نہ کیا جائے, اپنی موت مر جائے یا غلط طریقے پہ ذبح کیا جائے, وہ تمہارے پر تم لوگوں پر وہ حرام ہے. پہلا حرام. اس سے زیادہ حرام والدم, بہتا ہوا خون, یہ پہلے حرام سے زیادہ حرام ہے. اور ان دو سے جو حرمت میں کمی زیادہ ہے وہ ہے ولحم الخنزیر, سور اور خنزیر, یہ ان دونوں سے کہیں زیادہ حرام ہے. اور چوتھی چیز جو کہ ان تینوں حراموں سے کہیں زیادہ حرام ہے, بہتے ہوئے خون سے بھی زیادہ حرام, خنزیر سے بھی زیادہ حرام اور زیادہ بری لگتی ہے اللہ, اور غیر شرعی طریقے پہ ذبح کیے ہوئے جانور سے بھی کہیں زیادہ بری لگتی ہے اللہ, وہ ہے وما اہل به لغیر اللہ, ہر وہ چیز جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ مشہور کر دی جائے. اہل تحلیل سے ہے, اور یہ بھی اللہ تعالی کی بڑی عجیب حکمت ہے کہ یہاں اہل نہیں کہا. حلال کا لفظ اور ذبح, ذبح کرنا, یہ لفظ اللہ نے استعمال نہیں کیا. اگر ذبح ہوتا تو لوگ یہ کہتے کہ یہ جانور جو کسی اور کے نام پہ ہم نے معروف کیا ہوا ہے, ذبح کرتے ہوئے ہم بسم اللہ واللہ اکبر پڑھتے ہیں, یہ کیسے حرام ہو سکتا ہے؟ اللہ کو
ان چیزوں کا علم تھا کہ اس قسم کے لوگ بھی پیدا ہوں گے، اس لیے فرمایا وما اوہلا، ہر وہ چیز جو جس کا نام رکھ دیا جائے. پھر یہ بھی ہو سکتا تھا کہ لوگ یہ کہیں کہ صاحب یہاں تو جانور کی ذبح کرنے کا ذکر ہے، جو دوسرے کھانے پکتے ہیں ان کا ذکر نہیں ہے. اس کا بھی یہاں جواب مل گیا کہ نہیں، یہاں تو صرف جانور مراد نہیں ہے اور ذبح ہونے والی چیز مراد نہیں ہے، بلکہ ہر وہ چیز جو کھائی جائے اور جو پی جائے، معقولات و مشروبات میں شامل ہو. تو ہر وہ چیز جس پر کسی اور کا نام رکھ دیا جائے. یہ کھانا امام جعفر کے نام کا ہے، یا یہ گیارہویں شریف ہے، یا یہ چہلم ہے فلاں بزرگ کے نام کا ہے، یا یہ بکرا جو ہے یہ فلاں بزرگ کے نام کا ہے، اور ذبح کرتے ہوئے اگر آپ اس پہ بسم اللہ واللہ اکبر پڑھیں گے تب بھی وہ جانور آپ کا حرام ہوگا، کیونکہ پہلے آپ نے اس پہ غیر کا نام رکھ دیا ہے، اب اللہ کا نام لینے سے وہ حلال نہیں ہو سکتا. علماء سے پوچھ لیجیے آپ، اس قدر سختی ہے. تو یہ کھانے جو غیر کے نام پہ پکتے ہیں، وہ گیارہویں ہو یا وہ کونڈے ہوں، یہ ان کا کھانا مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے، قرآن کی اس آیت کی روشنی میں حرام ہے. اور اسی طریقے پہ آپ اس دعوت کو اپنے معاشرے میں پھیلائیے کہ یہ چیز بند ہو جانی چاہیے، کسی گھر میں یہ نہ گیارہویں پکے اور نہ یہ کونڈے پکنے چاہیے، کیونکہ یہ قطعاً قرآن کی آیت نص صریح کی روشنی میں یہ حرام ہے. تو ایک بدعت ہمارے معاشرے میں یہ ہوتی ہے کہ 22 رجب کو کونڈے پکتے ہیں، اور دوسرا معاملہ جو ہے اس مہینے میں وہ ہے شب معراج سے 27 رجب شب جو ہے، 27 شب، اس کے بارے میں ہمارے ہاں معروف ہے کہ اس رات کو آپ کو معراج ہوئی تھی صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ ہمارے ملکوں میں راتوں کو جاگ کے عبادت کرتے ہیں اور چراغا ہوتا ہے، اور یہاں پر جو لوگ مقیم ہیں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ یہ رات مبارک رات جو ہے مکے یا مدینے میں گزاریں. اس سلسلے میں دو لفظ ہمیں ملتے ہیں، ایک ہے الاسراء اور دوسرا ہے المعراج. تو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ چیز جو اللہ کی طرف سے حاصل ہوئی، اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں 3 جگہ کیا ہے. پہلی جگہ سورہ بنی اسرائیل 15 سے 12، جس کو سورہ الاسراء بھی کہتے ہیں، اس کا آغاز ہی اس آیت سے ہوا ہے، سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير. کہ پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو رات کو لے گئی مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف، تاکہ اس کو وہ اپنی نشانیاں دکھائے. اور یہ مسجد اقصی وہ ہے کہ جس کے ارد گرد کے مقامات کو اللہ نے برکت دی ہے. یہ چیز اللہ نے اس سورت کے آغاز میں اس کو بیان کیا. آپ اسے اندازہ لگائیے کہ یہ پہلی آیت ہے، صرف ایک آیت میں معراج کا ذکر ہے، اور وہ بھی پوری آیت میں نہیں بلکہ آیت کے پہلے حصے میں. اور دوسری جگہ اسی سورت میں ذکر ہے اس واقعے کا کہ وما جعلنا الرؤیا التی اریناک الا فتنۃ للناس. اسی سورت میں اللہ تعالی نے دوسری مرتبہ اس واقعے کا ذکر کیا کہ یہ واقعہ جو ہم نے آپ کے ساتھ کیا ہے اور آپ نے جو کچھ دیکھا، یہ آپ نے بیداری کے عالم میں دیکھا، نیند میں نہیں دیکھا. مفسرین نے یہ ترجمہ کیا ہے اس آیت کا. اور تیسری مرتبہ اللہ نے اس واقعے کو ذکر کیا ہے سورہ النجم میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا. اس طریقے پہ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو بیان کیا کہ اس ستارے کی قسم کے جو غروب ہوتا ہے ڈوبتا ہے، ما ضل صاحبكم وما غوا، تمہارا جو یہ ساتھی اور دوست ہے محمد علیہ الصلاۃ والسلام، یہ نہ تو گمراہ ہوا اور نہ یہ بھٹکا ہے.
وما ينطق عن الهوى، اور یہ جو کچھ کہتا ہے بولتا ہے یہ اپنی مرضی سے نہیں بولتا، ان هو الا وحی یوحا، وحی ہوتی ہے تو یہ بولتا ہے، یعنی زبان سے جو کچھ نکلتا ہے حق ہے. یہ کہہ کر اللہ تعالی نے اصل میں یہ سورہ نجم کی جو پہلی 18 آیتیں ہیں، آیت نمبر 1 سے لے کے آیت نمبر 18 تک، جس میں ایک تو معراج کے واقعے کا ضمنی ذکر اللہ نے کیا ہے، اور اس سے کہیں زیادہ جو تیرے سورت میں ہمیں ملتی ہے وہ رسول اللہ علیہ السلام کی عظمت ہے کہ اللہ تعالی نے آپ کی زبان کا تزکیہ کیا، اللہ تعالی نے آپ کی آنکھ کا تزکیہ کیا، اللہ تعالی نے آپ کے دل کا تزکیہ کیا، اور بڑی وضاحت سے بیان کیا کہ یہ شخص، یہ اس کی وہ آنکھیں ہیں جو غلط چیز دیکھ نہیں سکتی، اس کا دل غلط چیز کے بارے میں سوچ نہیں سکتا، زبان اس کی غلط چیز بول نہیں سکتی، اور غلط فیصلہ یہ کر نہیں سکتا. ما كذب الفؤاد ما راى، دل غلط چیز دیکھ نہیں سکتا. ما زاغ البصر وما طغى، آنکھ وہ ہے جو سچ اور حق اور صحیح بات دیکھتی ہے. یہ تزکیے ہیں، تعریفیں ہیں اللہ کی طرف سے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے. ان تین جگہوں پہ اللہ نے اس واقعے کا ذکر کیا ہے، لیکن قرآن میں کہیں یہ نہیں ملتا کہ اس واقعے کی تفصیل کیا تھی، کس طریقے پہ آپ کو آسمانوں پہ لے جایا گیا. جب ہم حدیث کی طرف دیکھتے ہیں تو ہمیں اس کی تفصیل ملتی ہے. اب یہ جو الاسراء والمعراج ہے، اسراء کہتے ہیں رات کے وقت کسی کو کہیں لے جانا، اسری بھی، صحیح بخاری میں آپ نے خود ارشاد فرمایا رات کے وقت کسی آدمی کو کہیں لے جانا، یہ ہے الاسراء. اور معراج عروج سے ہے، زینے دے کرنا اور اوپر چڑھنا. بعض علماء نے یہ لکھا ہے کہ سورہ بنی اسرائیل کی جو پہلی آیت ہے، سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، تو یہاں یہ آیت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جس چیز کو آپ اسرا کہہ سکتے ہیں وہ گھر میں آپ سوئے ہوئے ہیں اٹھنا اور وہاں سے حرم جانا، حرم سے مسجد اقصا جانا، یہ ہے الاسرا. اور جس چیز کو آپ معراج کہہ سکتے ہیں وہ مرحلہ ہے کہ جب آپ کو بیت المقدس اور مسجد اقصا سے اوپر لے جایا گیا، یہ ہے معراج. تو سورہ نجم میں جو کچھ بیان ہوا یہ ہے معراج، اور سورہ بنی اسرائیل میں جو کچھ بیان ہوا یہ ہے الاسراء. الاسراء والمعراج، رات کو کہیں لے جانا اور اپنے پاس اللہ نے آپ کو بلایا، ان دونوں کا تعلق اس واقعے سے ہے. اور اس معراج کے واقعے کو 48 کے قریب صحابہ نے مختلف انداز سے روایت کیا ہے. تو محدثین نے لکھا ہے کہ اس لحاظ سے یہ واقعہ تواتر کی حد تک پہنچ گیا ہے، یعنی اس واقعے کے غلط ہونے میں کسی قسم کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ تواتر کی حد تک یہ بات پہنچ گئی. 48 سے زیادہ صحابہ نے اس واقعے کو روایت کیا ہے. اور پھر اس معراج کے واقعے پہ آج تک 50 سے زیادہ ضخیم کتابیں لکھی جا چکی ہیں، اور صحیح بخاری، صحیح مسلم اور دوسری احادیث میں تفصیل سے اس واقعے کو اللہ تعالی کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان کیا ہے. اور اس بات پر بھی صحابہ کا اور تابعین کا اور مفسرین و محدثین کا اتفاق ہے کہ آپ کو معراج بیداری کے عالم میں ہوئی ہے. یعنی یہ قول غلط ہے جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ سوئے ہوئے تھے تو حالت نیند میں آپ کو معراج ہوئی ہے، بلکہ صحیح یہ ہے کہ عالم بیداری میں آپ کو یہ تمام واقعات دکھائے گئے ہیں اور معراج ہوئی ہے. پھر یہ جو سورہ بنی اسرائیل میں مسجد حرام اور مسجد اقصا کا ذکر ہے، یہ بھی ہمیں یہ بتاتا ہے کہ قبلہ اول جو ہے اس کی کتنی اہمیت ہے. اللہ تعالی نے کوئی خاص حکمت ہی تھی نا، جبھی تو آپ اپنے حبیب علیہ السلام کو اللہ نے مسجد حرام سے مسجد اقصا تک لے جایا گیا اور وہاں سے پھر دوسرے مناظر دے ہوئے. چونکہ یہ واقعہ ہجرت سے پہلے کا ہے اس لیے مسجد نبوی کا ذکر ہمیں نہیں ملتا، ورنہ اسلام میں تین مسجدیں اہم ہیں،
مسجد حرام، مسجد اقصی اور مسجد نبوی. اس لیے آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ زیارت کی نیت سے اور ثواب کی نیت سے کسی جگہ کا سفر کرنا جائز نہیں ہے سوائے تین مسجدوں کے. لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد، المسجد الحرام والمسجد الاقصى ومسجدی هذا. کہ ثواب اور زیارت کی نیت سے کہیں اور سفر تم نہیں کر سکتے سوائے تین مسجدوں کی. تو اس میں مسجد نبوی کا ذکر بھی ہے، لیکن یہ واقعہ ہجرت سے پہلے کا ہے. تو مسجد اقصی، وہ مسجد اقصی جس مسجد اقصی کو کئی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی دعوت کا مرکز بنایا، فلسطین کا علاقہ جہاں کئی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام گزرے اور ان کی قبریں وہاں موجود ہیں، اور یہ قبلہ اول ہے جو کہ مسلمانوں کی کمزوری اور ذلت اور زوال کی وجہ سے آج نہ جانے کتنا طویل عرصہ بیت گیا ہے اس مسجد اقصی پہ جو کہ یہودیوں کے ہاتھ میں ہے. اور آج وہ اس مسجد اقصی کو منہدم کر کے اس کو گرا کے اس کی جگہ ہیکل سلیمانی تعمیر کرنا چاہتے ہیں. اور یہ مسجد اقصی اور یہ جو علاقہ ہے فلسطین کا، یہ یہودیوں سے صرف ایک ہی صورت میں لیا جا سکتا ہے، اور وہ طریقہ ہے جو ہمیں رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام نے بتایا ہے، اور وہ ہے جہاد. جہاد کے ذریعے، اور یسے عربی کا یہ مقولہ ہے، عربی کا ایک مقولہ ہے جو کہ ہمارے ہاں ہماری زبانوں میں بھی دہرایا جاتا ہے کہ جو چیز جبرن لی جائے وہ واپس بھی جبرن ہی لی جاتی ہے. تو یہ مسجد اقصی اس کی آزادی کا ایک ہی طریقہ ہے کہ مسلمانان عالم مل کر جہاد کا اعلان کریں، جہاد کے ذریعے ہی یہ مسجد اقصی جو قبلہ اول ہے یہ واپس مسلمانوں کے پاس آ سکتا ہے. المسجد الاقصی الذي بارکنا حوله لنريه من آیاتنا، اس کے ارد گرد کے جو مقامات ہیں ان تمام مقامات کو اللہ نے برکت دی ہے. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالی نے وہاں تک لے جانے کا انتظام کیا. آپ اپنے گھر میں تشریف فرما تھے، صحیح بخاری، صحیح مسلم اور دوسری احادیث سے یہ ثابت ہے کہ آپ اپنے گھر میں سوئے ہوئے تھے کہ اچانک آپ کے گھر کی جو چھت ہے وہ پھٹی، جبرائیل آئے اور انہوں نے آپ کو اپنے ساتھ لیا اور وہ مسجد حرام میں آپ کو لے گئے اور زمزم کے چشمے کے قریب لے جا کے آپ کو لٹایا، اور پھر آپ کا سینہ چیرا گیا، اور پھر آپ کے سینے سے دل کو نکالا گیا، اور اس دل کو زمزم کے پانی سے اور وہ پانی جو فرشتے اپنے ہمراہ لائے تھے اس سے دھویا گیا، اور دل میں حکمت اور علم اور جو کچھ اللہ چاہتا تھا اس سے دل مزین ہوا، اور دل کو پھر وہیں رکھ دیا گیا جہاں سے نکالا گیا تھا. یہ باتیں کسی زمانے میں بیان کی جاتی تو بڑی عجیب تھیں، آج عجیب نہیں ہے. آپ ٹی وی پہ کتنے پروگرام ایسے دیکھتے ہیں، اخبارات میں کتنی خبریں ایسی پڑھتے ہیں کہ طب اور میڈیکل نے اس وقت ترقی کی ہے کہ انسان کے جسم کا کوئی بھی حصہ جہاں سے جو شخص چاہے جو اس علم میں ماہر ہو اس کو ادھر سے ادھر کیا جا سکتا ہے، اور دل کے بارے میں تو نہ جانے کیا کچھ اس وقت ہو چکا ہے. تو یہ بات کوئی اتنی مشکل نہیں ہے جو کہ ہماری سمجھ میں نہ آئے کہ اس وقت کس طریقے پہ آپ کا سینہ چیرا گیا اور کس طریقے پہ دوبارہ اس کو پھر سی لیا گیا. اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے. آج کا معمولی سا انسان کمزور جب وہ یہ کام کر سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ تو احکم الحاکمین ہے، وہ تو خالق و مالک ہے. تفصیل ہے بہت بڑی اس واقعے کی، لیکن اس واقعے میں کئی عبرتیں ہیں ہمارے لیے. اس شب میں آپ کو آسمان پہ لے جایا گیا، اور جو کچھ آپ نے دیکھا یہ ایک طویل تفصیل ہے جس کو ہم کسی آئندہ نشست میں بیان کریں گے. اس وقت ہم یہ سمجھنا چاہتے ہیں کہ اس واقعے سے ہمارے لیے کیا عبرت ہے، کیا نصیحت ہے ہمارے لیے. اگر دن کا اور رات کا اور مہینے کا بتانا اس میں کوئی حکمت اور فائدہ ہوتا تو اللہ تعالیٰ بتا دیتا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیتے، لیکن چونکہ اس میں کوئی فائدہ نہیں تھا، کوئی حکمت نہیں تھی، اس لیے اللہ نے بھی ذکر نہیں کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر نہیں کیا، صحابہ نے بھی ذکر نہیں کیا، تابعین نے بھی ذکر نہیں کیا. یہ الگ بات ہے کہ ہم بڑے شوق سے 27ویں شب کو جشن کا سما ہم لوگ مناتے ہیں، کیونکہ ہماری اپنی مرضی کا دین ہے. دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی، جو کچھ ہمارے جی میں آتا ہے ہم کرتے ہیں. دین کی کوئی اہمیت اور قرآن و سنت کی کوئی اہمیت ہماری نگاہ میں نہیں رہی. اس رات میں آپ مسجد اقصی تشریف لے گئے، اور حدیث میں یہ آتا ہے کہ جب آپ وہاں تشریف لے گئے تو دیکھا کہ حضرت ابراہیم اور حضرت موسیٰ اور عیسیٰ یہ مسجد اقصی میں موجود ہیں، اور مسجد اقصی میں داخل ہونے کے بعد دو دو رکعت نفل پڑھ رہے ہیں.
تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام بھی داخل ہوئے اور آپ نے وہاں دو رکعت نفل پڑھے. اس سے پہلے آپ سب جانتے ہیں اور سنا ہوگا آپ نے کہ براق نامی ایک خاص جانور تھا جو کہ آپ کی سواری کے لیے جبرائیل لائے تھے اپنے ہمراہ. مسجد اقصی میں آپ نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت کی. اب ان تمام انبیاء کو کس طریقے سے حاضر کیا گیا یہ بھی اللہ کی حکمت ہے اور اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے. اللہ نے تمام انبیاء کو وہاں حاضر کیا. وہاں پر امامت کے بعد پھر آپ سے یہ کہا گیا کہ آپ اپنی دائیں طرف یا ایک طرف دیکھیے. صحیح حدیث میں یہ آتا ہے کہ آپ نے دیکھا کہ جو جہنم کا داروغا ہے چوکی دار سب سے بڑا وہ وہاں موجود ہے اور اس کا نام ہے مالک. یہ نام قرآن میں بھی موجود ہے وَنَادَوْا يَا مَالِكْ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ. اہل جہنم اس سے کہیں گے کہ اے مالک تم ہمارے رب سے اور اپنے رب سے کہو کہ ہمارا فیصلہ جلد کر دیں. تو قرآن کی آیت سے بھی ثابت ہے کہ اس بڑے ذمہ دار فرشتے کا نام مالک ہے اور حدیث میں بھی آتا ہے کہ اس کا نام مالک ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے جبرائیل نے کہا کہ یہ جہنم کے وہ ہیں ذمہ دار ہیں ان کو آپ سلام کیجیے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کی طرف دیکھا. اس سے پہلے کہ آپ سلام کرتے انہوں نے پہل کی اور آپ کو سلام کیا کیونکہ آپ کا مقام اتنا بلند تھا. لیکن اس کے باوجود آپ متواضع تھے. توازو بہت تھی. آپ جب بچوں کو سلام کرتے ہیں مدینے کی گلی کوچوں میں کھیلنے والے بچے تو مالک تو فرشتہ ہے اللہ کا, اس کو سلام کرنے میں کوئی قباحت محسوس نہیں کی. لیکن اس کو یہ پتا تھا کہ یہ کون ہے, اس لیے اس نے پہل کی اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو اس نے سلام کیا. اس کے بعد آپ کو آسمانوں پر لے جایا گیا. تو پہلے آسمان پہ آپ کی ملاقات حضرت آدم سے ہوئی, دوسرے آسمان پہ آپ کی ملاقات حضرت یحییٰ اور عیسیٰ سے ہوئی, یہ دونوں خالہ زاد بھائی ہیں. تیسرے آسمان پہ آپ کی ملاقات حضرت یوسف سے ہوئی, چوتھے پہ آپ کی ملاقات حضرت ادریس سے, پانچویں پہ آپ کی ملاقات حضرت ہارون سے ہوئی, چھٹے پہ حضرت موسیٰ سے, اور ساتویں پہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے آپ کی ملاقات ہوئی. ابراہیم علیہ السلام کو آپ نے دیکھا کہ جو فرشتوں کا کعبہ ہے بیت المعمور, اس طریقے پہ ہمارا کعبہ ہے, تو وہ فرشتوں کا جو کعبہ ہے اس سے تکیہ لگائے ہوئے تشریف فرما ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بیت المعمور کو دیکھنا چاہا تو حدیث میں آتا ہے کہ بیت المعمور کو بلند کر دیا گیا آپ کے لیے. آپ نے اسے دیکھا, جبرائیل نے آپ سے کہا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ بیت المعمور ہے جس کے اندر اور جس بیت المعمور کو دیکھنے کے لیے روزانہ 70,000 فرشتے آتے ہیں اور جو فرشتہ ایک مرتبہ آ جائے وہ دوبارہ نہیں آتا. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ, اللہ کا لشکر اور فرشتے کتنے ہیں اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. اس کے بعد پھر آپ کو سدرت المنتہا کے قریب لے جایا گیا. سدرت المنتہا عندها جنۃ المأوى اذ یغشى السدرۃ ما یغشى, کہ وہ سدرت المنتہا بیری کا ایک درخت ہے جس کے پتے پھیلے ہوئے ہیں. اور سدرت المنتہا یہ وہ مقام ہے جہاں پر جو سدرت المنتہا سے اوپر لوگوں سے مراد فرشتے یا وہ مخلوق جس کا علم اللہ کو ہے, جو اوپر ہیں وہ سدرت المنتہا سے نیچے نہیں آ سکتے اور جو نیچے کے لوگ ہیں سدرت المنتہا سے اوپر نہیں آ سکتے. سدرت المنتہا پہ تبادلہ ہوتا ہے فیصلوں کا. اوپر سے جو فیصلے آتے ہیں نیچے والے اسے قبول کرتے اور اسے لے لیتے ہیں, اور نیچے والے جو بات اوپر تک پہنچانا چاہتے ہیں سدرت المنتہا تک ان کی پہنچ ہے, اس سے آگے کوئی شخص نہیں جا سکتا. جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام نے آپ سے کہا کہ اب آپ اوپر اکیلے تشریف لے جائیے. تو سدرت المنتہا کے بعد کا جو سفر شروع ہوا ہے, ایک سفر تو وہ ہے کہ جو آج کی قوالیوں میں اور افسانوں میں آپ کو ملتا ہے, یہ وہ سفر نہیں ہے بلکہ یہ کوئی اور سفر ہے جس سفر کو سمجھنے کے لیے یعنی ہم سمجھتے ہیں کہ ہم شاید اس چیز پہ قادر نہیں ہیں کہ ہم اس نور والے سفر کو سمجھ سکیں سوائے صرف ان چند باتوں کے جو کہ ہمیں قرآن و حدیث میں ملتی ہیں. سدرت المنتہا سے اوپر آپ تشریف لے گئے, اور جب آپ اوپر تشریف لے گئے تو وہاں آپ نے یہ دیکھا کہ آپ کو قلموں کے لکھنے کی آواز آ رہی ہے, تو معلوم یہ ہوا کہ فرشتے کچھ لکھ رہے ہیں. تو محدثین نے لکھا ہے کہ غالباً
سدرۃ المنتہا سے اوپر کہیں لوح محفوظ بھی ہوگا جہاں کے چیزیں لکھی جاتی ہیں، واللہ اعلم. اس کے بعد اللہ تعالی نے آپ سے گفتگو کی اور آپ کو اللہ تعالی نے دو تحفے دیے، ایک سورہ بقرہ کی آخری دو آیتوں کا تحفہ، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، اور دوسرا تحفہ 50 نمازوں کا جو آپ کی امت پر فرض کی گئی. اور پھر جب آپ یہ تحفہ لے کے واپس لوٹتے ہیں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے اور وہ اس بات کی درخواست کرتے ہیں کہ آپ ان نمازوں میں تخفیف اور کمی کی درخواست کیجئے، آپ کی امت 50 نمازیں نہیں پڑھ سکے گی، اس لیے کہ میں اپنی قوم بنی اسرائیل کو آزما چکا ہوں. تو اس طریقے پہ آپ دوبارہ تشریف لے گئے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ نمازوں میں کمی کر دی جائے، کچھ کم ہوئی، اور اس طریقے پہ آپ 9 مرتبہ تشریف لے گئے. 9 مرتبہ کی آپ کی بار بار تشریف لے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ نمازیں 5 کر دی. 5 کے بعد بھی موسیٰ علیہ السلام کا یہی کہنا تھا کہ آپ مزید کمی کی درخواست کیجئے. اس موقع پہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اب مجھے اللہ کے پاس جاتے ہوئے حیا اور شرم آتی ہے. تو اللہ کا حبیب 5 نمازوں سے کم میں راضی نہیں ہوا اور اسے حیا اور شرم آئی، لیکن آج امت کو کوئی شرم اور حیا نہیں آتی کہ اس کا جو رسول ہے جس کی شفاعت کے تم طلبگار اور متمنی ہو، وہ 9 مرتبہ تمہارے لیے وہاں تک گیا اور ان 50 کو 5 تک اللہ کے حکم سے لایا، اور اب تمہارا یہ عالم ہے کہ 5 نمازیں بھی تم سے ادا نہیں ہوتی. اور ساتھ یہ ساتھ فرمایا کہ نمازیں تو 5 ہیں لیکن ان کا جو ثواب ہے وہ 50 کے برابر ہوگا. یہ سفر تھا آپ کا، آپ واپس تشریف لائے اور اس سفر کے دوران آپ نے جنت اور جہنم کے کچھ مناظر کو بھی دیکھا جو اللہ نے آپ کو دکھایا، جس کا ذکر ہم کسی اور وقت میں کریں گے. اب جب واپسی کے بعد آپ نے اس واقعے کو بیان کیا تو مشرکین مکہ نے آپ کی بات کا انکار کیا کہ آپ جھوٹ بولتے ہیں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو حطیم ہے، چھوٹی سی دیوار کعبے کے ساتھ ہی، یہاں آ کر آپ کھڑے ہو گئے، اور ایک روایت میں ہے کہ حجر اور حطیم کے درمیان آ کے کھڑے ہوئے، اور اللہ تعالی نے آپ کے اور مسجد اقصی کے درمیان کا جتنا فاصلہ ہے سب کو ختم کر دیا، اور آپ اپنی آنکھوں سے مسجد اقصی کو دیکھ رہے تھے. تو مشرکین مکہ نے پوچھا آپ سے کہ فلاں دروازہ کس طرف ہے، فلاں کھڑکی کس طرف ہے، بہرحال جو کچھ بھی پوچھا، کیونکہ اللہ نے سب کچھ آپ کے سامنے کر دیا تھا اس لیے آپ نے سب کچھ ان کو بتا دیا. اس کے باوجود انہوں نے آپ کا انکار کیا. سیرت کی کتابوں میں لکھا ہے کہ ابو جہل سے جب اس بات کا ذکر کیا گیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے اور دوسروں سے کہا کہ مجھے رات کو اللہ نے یہ چیزیں دکھائی ہیں، تو انہوں نے انکار کیا. اور پھر ان میں سے کسی ایک کی ملاقات ابو بکر سے ہوئی اور ابو بکر سے کہا کہ آج تو تمہارا دوست ایک نئی بات کر رہا ہے، اور آج اس نے یہ کہا ہے کہ رات کو اس نے یہ سفر کیا ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سوائے جھوٹ کے اور کچھ نہیں ہے. ابو بکر نے کہا کہ اگر انہوں نے واقعی کہا ہے تو سچ کہا ہے، اس لیے کہ وہ جھوٹ نہیں بولتے. ابو جہل آپ کی زبان سے سنتا ہے اور انکار کرتا ہے، ابو بکر ابو جہل کی زبان سے سنتا ہے اور مان لیتا ہے. اس لیے آپ کو صدیق کا لقب ملا کہ آپ بہت زیادہ تصدیق کرنے والے اور سچ کو بہت زیادہ پسند کرنے والے ہیں، رضی اللہ عنہ وارضاہ. اب یہ جو معراج کا واقعہ ہے، اس سلسلے میں صرف دو باتیں میں مزید عرض کروں گا. ایک تو یہ کہ کیا آپ نے اس رات اللہ تعالی کو دیکھا، کیونکہ فکان قاب قوسین او ادنا، دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا بلکہ اس سے بھی کم. اس کے بارے میں بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالی کو آپ نے دیکھا. صحیح مسلم کی ایک حدیث جو کہ گزشتہ دروس میں ہم پڑھ چکے ہیں، عبداللہ ابن عباس نے عمر ابن، ایک صحابی جن کا نام میں اس وقت بھول رہا ہوں،
وہ جب عبداللہ ابن عباس کے پاس ایک مسئلہ پوچھنے گئے تھے تو عبداللہ ابن عباس نے اسے کہا تھا کہ تم مجھ سے پوچھنا چاہتے ہو یا میں تمہیں ایک ایسے آدمی کا پتہ بتا دوں جو اس زمین پر سب سے بڑا عالم ہے اور جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شب و روز اور آپ کے معمولات اور آپ کے بارے میں سب سے زیادہ جانتا ہے اس سے بڑا عالم جو ہے اس زمین پر دوسرا کوئی نہیں ہے کیا میں تمہیں اس کا پتہ بتا دوں یا مجھ سے پوچھنا چاہتے ہو تو اس صحابی نے کہا کہ نہیں مجھے اس آدمی کا پتہ آپ بتائیے اس کے بارے میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے بڑا عالم اس زمین میں دوسرا کوئی نہیں ہے عبداللہ بن عباس نے فرمایا کہ وہ ہیں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا ان کے پاس جا کے پوچھو تو یہی ہے ام المؤمنین عائشہ یہ صحیح مسلم کی حدیث میں ارشاد فرماتی ہیں کہ من زعم ان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم رعا ربہ فقد اعظم علی اللہ الفدیہ ومن زعم ان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم یخبر بما یکون غدا فقد اعظم علی اللہ الفدیہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ من زعم ان محمدا علیہ الصلاۃ والسلام رعا ربہ فقد اعظم علی اللہ الفریہ لان اللہ یقول لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر فرمایا کہ جو شخص یہ کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا وہ اللہ پہ بہت بڑا جھوٹ اور بہتان باندھ رہا ہے اور وہ شخص بہت بڑا جھوٹا ہے اس لیے کہ سورہ انعام میں اللہ نے یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ کو دیکھنا اور اللہ کے دیکھنے کا اور ویسے بھی حضرت موسیٰ نے جب اس بات کی تمنا کی تھی کہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں اللہ سے درخواست کی کہ آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں اللہ نے فرمایا لن ترانی ولکن انظر الی الجبل مجھے تم ہرگز نہیں دیکھ سکتے لیکن یہ پہاڑ ہے اس کی طرف دیکھ لو فان استقر مکانہ فسوف ترانی اس پہاڑ پہ میں اپنی ایک تجلی نازل کروں گا اگر اس کو تم دیکھ سکے تو مجھے دیکھ سکو گے فلما تجلى ربه للجبل جب اس کے رب نے اس پہاڑ پہ ایک تجلی اپنی نازل کی خر موسى صاعقا موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کے گر پڑے فلما افاق جب آپ کو افاقہ ہوا قال سبحانك تبت اليك وانی تبت اليك وانا اول المؤمنین تو موسیٰ علیہ السلام نے اس بات سے توبہ کی تو اللہ تعالی کو جو دیکھنا ہے اس سے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے انکار کیا اگرچہ صحابہ میں سے بعض صحابہ ایسے ضرور موجود ہیں جو اس بات کے حامی ہیں کہ اللہ تعالی کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات دیکھا لیکن جو سب سے بڑے عالمہ اور فقیہ ہیں وہ اور اکثریت صحابہ کی یہ کہتی ہے کہ اللہ تعالی کو آپ نے نہیں دیکھا اللہ تعالی قیامت کے دن اپنا جو دیدار کرائیں گے جنت میں وہ کوئی اور دیدار ہوگا لیکن اس شب اللہ تعالی کو رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام نے نہیں دیکھا تو اس بارے میں جو کچھ کہا جاتا ہے وہ غلط ہے اور اسی طریقے پہ جو کچھ معروف و مشہور ہے مثلا یہ لکھا گیا ہے بعض کتابوں میں کہ امام احمد ابن حنبل نے اللہ تعالیٰ کو 100 سے زیادہ مرتبہ دیکھا اور ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 99 مرتبہ دیکھا تو ایک مرتبہ پھر دیکھا تو 100 مرتبہ مکمل ہو گئے تو یہ چیزیں غلط ہیں اس لیے کہ جب اللہ کا حبیب علیہ الصلاۃ والسلام وہاں جا کے اللہ کو نہ دیکھ سکا تو پھر کسی امام یا کسی اور کی کیا مجال ہے کہ وہ خواب میں یہاں بیٹھا اللہ کا دیدار کرتا رہے ایک تو یہ چیز تھی اور دوسری اب جو اصل بات ہے اس کی طرف میں آنے والا ہوں یہ تمام واقعات قرآن و حدیث میں موجود ہیں اور ان واقعات کو صحابہ نے ہم تک پہنچایا ہے اور صحابہ نے تابعین کو سکھایا ہے تین زمانے بہترین ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم سب سے بہترین زمانہ میرا پھر اس کے بعد والا پھر اس کے بعد والا ہمیں کسی کتاب میں آج تک یہ ثبوت نہیں ملا کہ شب معراج 27 رجب کو ہوئی تھی بلکہ اس بارے میں سن 600 ہجری سے لے کے
آج تک جتنے مفسرین گزرے ہیں، ابن کثیر ہوں، امام قرطبی ہوں، رازی ہوں، امام سیوطی ہوں، امام نووی ہوں، ابن حجر ہوں، ابن قیم ہوں، ان تمام نے یہ کہا ہے کہ بعض لوگوں کی اس بارے میں مختلف آراء ہیں. قیلہ، قیلہ کا لفظ ہمیں ملتا ہے عربی میں، اور قیلہ کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ کہا گیا ہے. کس نے کہا ہے اس کا کوئی ذکر نہیں ہے، بلکہ یہ بات مشہور ہے، چلی آ رہی ہے. کیا؟ داس کے نزدیک معراج ہجرت سے 7 سال پہلے ہوئی ہے، اور باس کے نزدیک ہجرت سے 6 سال پہلے، باس کے نزدیک ہجرت سے 5 سال قبل، اور باس کے نزدیک ہجرت سے 4 سال قبل، باس کے نزدیک ہجرت سے 3 سال قبل، باس کے نزدیک ہجرت سے 18 مہینے قبل، باس کے نزدیک ہجرت سے 16 مہینے قبل، باس کے نزدیک ہجرت سے 2 سال قبل، باس کے نزدیک ہجرت سے 1 سال قبل، اور باس کے نزدیک ہجرت سے 3 یا 6 مہینے قبل. یہ اتنی مختلف باتیں ہیں یہ سال کے بارے میں. مہینے کے بارے میں امام سیوطی نے ایک رائے لکھی ہے کسی بزرگ کی کہ ربیع الاول کے مہینے میں ہوا ہے یہ واقعہ، اور امام نووی یہ کہتے ہیں کہ ربیع الثانی کی 7 کو یا 27 کو ہوا ہے، اور بعض یہ کہتے ہیں کہ رمضان المبارک کے مہینے میں ہوا ہے، اور بعض نے یہ کہا ہے کہ محرم کے مہینے میں ہوا ہے، اور بعض نے یہ کہا ہے کہ رجب کے مہینے کی 27 کو ہوا ہے. یہ مختلف اقوال ہیں، لیکن یہ کہیں ثبوت ہمیں نہیں ملا کہ کسی صحیح حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہو کہ معراج کا واقعہ فلاں سال ہوا، فلاں مہینے میں ہوا. نہ کسی صحابی نے یہ کہا ہے کہ ہم نے یہ سنا یا ہمارا یہ خیال ہے کہ یہ شب معراج فلاں سال ہوئی، فلاں مہینے میں ہوئی. یہ علماء کے اقوال ہیں جو انہوں نے سنے، سن کے اپنی کتابوں میں لکھ دیے. کسی شخص کا قول صحابی کا، تابعی کا، یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں نہیں ملتا اس بارے میں کہ یہ جو معراج کا واقعہ ہے یہ واقعہ 27 شب ہی کو ہوا ہے. اور امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ معراج کے بارے میں کسی بھی شخص کے پاس کوئی بھی دلیل نہیں ہے قرآن و سنت سے کہ معراج کون سے سال ہوا، اور کون سے ہفتے میں ہوا، اور کون سے دن ہوا. امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے شیخ کی یہ بات زاد المعاد میں لکھی ہے. تو اس طریقے پہ کوئی ثبوت نہیں ملتا. البتہ صحیح بخاری میں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کا یہ قول ہے کہ حضرت خدیجہ کا انتقال ہجرت سے 3 سال پہلے ہوا ہے. حضرت خدیجہ کا انتقال ہجرت سے 3 سال قبل ہوا ہے، اور نبوت کے ملنے کے 10 سال بعد ہوا ہے. یہ قول صحیح بخاری میں موجود ہے، اور یہ قول بھی موجود ہے کہ حضرت خدیجہ کے انتقال کے وقت نمازیں فرض نہیں ہوئی تھیں. اور تیسری بات یہ کہ اس بات پہ اتفاق ہے کہ یہ جو معراج کا واقعہ ہوا ہے یہ ہجرت سے پہلے ہی ہوا ہے، بہرحال ہجرت کے بعد نہیں ہوا. ان تمام 3 قول ہیں یہ. ان تینوں کو سامنے رکھ کے کم از کم یہ بات ہم جان سکتے ہیں کہ ہجرت سے پہلے کے جو 3 سال ہیں، ان 3 سالوں میں سے کسی سال کسی مہینے میں یہ واقعہ ہوا ہوگا. صرف یہ ثبوت ہے ہمارے پاس صحیح احادیث کی روشنی میں کہ ہجرت سے 3 سال جو پہلے کے ہیں، ان 3 سالوں میں کسی 1 سال میں یہ واقعہ ہوا ہے. البتہ مہینہ اور سال اور رات اور دن، اس کا کوئی ثبوت کسی کے پاس نہیں ہے. میں نے عرض کیا کہ لوگوں کے قول ہیں جن کو لوگ نقل کرتے ہیں. ہمارے ہاں اس دن خاص ایڈیشن اخبار شائع کرتے ہیں، اس میں باقاعدہ لکھا ہوتا ہے کہ اس رات کو عبادت کی جائے، اور 27 شب کو معراج ہوئی ہے، اور یہ فلاں نے لکھا، فلاں نے لکھا، فلاں نے لکھا. لیکن میں نے عرض کیا کوئی ثبوت کسی کے پاس نہیں ہے. اگر کسی صاحب کو شوق ہو تو وہ کسی بھی صاحب علم سے دریافت کر سکتے ہیں کہ ہمیں قرآن و حدیث کی روشنی میں بتائیے کہاں لکھا ہوا ہے کہ رجب کے مہینے میں معراج ہوئی ہے اور 27 شب ہی کو معراج ہوئی ہے. تو ثبوت نہ ملا، اس لیے اس 27 شب کو اہتمام کے ساتھ عبادت کرنا، جاگنا یا اور کوئی کام کرنا، یہ دین میں بدعت ہے. دین میں ہر نیا کام بدعت ہے. کل محدثۃ بدعہ،
ہر نیا کام دین میں بدعت ہے. وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ ہر بدعت گمراہی ہے. وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ ہر گمراہی جہنم میں جائے گی. صحیح حدیث ہے اور یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے. اور متفق علیہ حدیث میں آپ نے ارشاد فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد, اس دین میں ہر وہ کام جو ہم سے ثابت نہ ہو وہ کام مردود ہے. تو اس رات کو جاگنا, مخصوص عبادت کرنا یا خاص نیت سے اس رات کی وجہ سے حرمین جانا, اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. تو جس چیز کا ثبوت اور فضیلت ہمیں قرآن و سنت سے معلوم ہو اس پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے, جس چیز کے بارے میں قرآن و حدیث خاموش ہو ہمیں اپنی طرف سے اس بارے میں کچھ نہیں کہنا چاہیے. آپ نے عشاء کی نماز پڑھی, اس میں امام صاحب نے جو سورت پڑھی تھی وہ تھی سورہ حجرات. اس کی پہلی آیت کیا تھی؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. ایمان والوں سے خطاب ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو. ہم سے خطاب ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو. جب اللہ بھی خاموش ہے, اس کا حبیب علیہ الصلوۃ والسلام بھی خاموش ہے, ہمیں آگے نہیں بڑھنا چاہیے. اور اس بارے میں کسی شخص کی رائے پہ یا محض اپنے ذہن کی اختراع پہ عمل نہیں کرنا چاہیے. اللہ تعالی تمام مسلمانوں کو یہ توفیق دے کہ وہ قرآن و سنت کو سمجھیں, اس پہ عمل کریں, اور لوگوں کی اندھی تقلید سے اللہ تعالی مجھے آپ کو اور تمام مسلمانوں کو محفوظ رکھے. سوالات کا وقت اگرچہ نہیں ہے, معراج سے متعلق ایک سوال ہے کہ بارکنا حولہ جو سورہ بنی اسرائیل میں ہے, اس کے بارے میں بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے اس لیے ارشاد فرمایا کہ وہاں انبیاء کی قبریں ہیں. تو یہ بات غلط ہے, اس لیے کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی قبروں اور آپ حضرات کے وہاں دفن ہونے سے پہلے ہی اللہ تعالی نے اس منطقے اور اس ایریے کو بابرکت بنایا تھا. انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا وجود بابرکت ہے, زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن اس وجہ سے وہ جگہ بابرکت نہیں ہے کہ وہاں انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی قبریں ہیں. یہ قبوری شریعت والے جو ہیں ان کا یہ کہنا ہے, ان کے نزدیک یہ بات جائز ہو سکتی ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ وہی کہ اس رات آپ نے اللہ کو دیکھا یا نہیں دیکھا. اور اس سلسلے میں انہوں نے لکھا ہے کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ احد ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام احمد ہے, تو اس رات یہ ہوا کہ بیچ سے میم ہٹ گیا, احد احد سے مل گیا. کیا افسانہ ہے. سبحانک ھذا بہتان عظیم, سبحانک ھذا بہتان عظیم, یہ بہت بڑا بہتان ہے جو اللہ پہ ہے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہے. جب میم آپ ہٹا دیں اور احد دونوں احد بن جائیں, احمد میں سے میم ہٹا تو احد بن جائے گا نا, اللہ بھی احد ہے. تو جب آپ نے اس میم کو ہٹا دیا تو پھر آپ کے عقیدے میں اور یہود و نصارہ کے عقیدے میں کیا فرق باقی رہا؟ یہود اور نصارہ بھی یہ کہتے ہیں کہ عزیر اور مسیح یہ اللہ کے بیٹے ہیں, اور مریم کا رشتہ اللہ سے جوڑتے ہیں, اس کے بیٹے کا رشتہ اللہ سے جوڑتے ہیں. آپ نے بھی جوڑ دیا تو آپ میں اور ان میں فرق کیا ہوا؟ کفر ہے یہ. اور تیسرا سوال یہ ہے کہ کیا شب معراج بھی شب قدر کی طرح ہر سال برکتیں لے کے آتی ہے؟ یہ سوال ہے, اس کا جواب میرے اس بیان میں آپ کو مل جائے گا کہ یہ ثبوت ہمیں نہیں ملتا کہ یہ شب معراج کا واقعہ کب ہوا ہے. جب رات کا ثبوت ہی نہیں ہے تو برکت پھر کہاں سے اس میں آئے گی؟ یہ گزشتہ سوالوں میں جو سوالات تھے وہ یہاں اس وقت میرے پاس موجود ہیں, اور یہ کافی سوال ہیں اور وقت ہمیں اجازت نہیں دیتا کہ ان تمام سوالوں کا جواب اس وقت دیا جا سکے. البتہ جو سوال مختصر ہیں ان کا جواب میں اس وقت دے دیتا ہوں, اور جن کا جواب طویل ہے
وہ انشاءاللہ اگلے ہفتے میں دے دوں گا. اور یہ ظاہر ہے آپ حضرات جو سوال کرتے ہیں یہ امانت ہے اور انشاءاللہ اس امانت کو ضائع نہیں کیا جائے گا. چاشت کی نماز کے بارے میں سوال ہے, تو چاشت کی جو نماز ہے اس کے بارے میں پوچھا گیا ہے کہ اس کا نام عربی میں کیا ہے, اس کے اوقات کیا ہیں. تو چاشت کی اس نماز کو صلاۃ الضحا کہتے ہیں, والضحا واللیل اذا سجا. الضحا اس وقت کو کہتے ہیں جب سورج خوب روشن ہو جاتا ہے اور یہ اشراق کے بعد کا وقت ہے. جب سورج اپنی تپش اور گرمی اور شدت پھینکتا ہے اور خوب روشن ہو جاتا ہے اس وقت کو وقت ضحا کہتے ہیں, چاشت. اور ضحا کی 8 رکعتیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہیں, کم از کم 2 اور زیادہ سے زیادہ 8 رکعتیں, 2-2 رکعت کر کے اس نماز کو پڑھا جائے. اور اس نماز کی بہت بڑی فضیلت ہے جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف احادیث میں موجود ہے. تو 9:30 بجے کے بعد کا جو وقت ہوتا ہے عموماً دن میں, اس کے بعد سے یہ وقت شروع ہوتا ہے اور زوال سے پہلے تک یہ وقت موجود ہوتا ہے. اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کوئی آدمی جب صبح اٹھے اور وہ یہ دیکھے کہ اس کا بدن تندرست ہے اور وہ صحت والا ہے, تو اسے چاہیے کہ اپنے بدن کے جو 360 جوڑ ہیں ہر جوڑ کے بدلے صدقہ کرے, خیرات کرے, سبحان اللہ کہے, الحمدللہ کہے, اللہ اکبر کہے, لا الہ الا اللہ کہے, لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہے, نیکیوں کا حکم کرے, برائیوں سے روکے اور دوسری نیکیاں کرے ہر ایک جوڑ کے بدلے میں. اور بدن میں انسان کے 360 جوڑ ہیں. تو فرمایا کہ اگر یہ چیزیں بھاری ہوں, یہ 360 مرتبہ تمام نیکیاں نہ کی جا سکیں, تو اگر تم چاشت کی نماز کے صرف 2 رکعت پڑھ لو تو گویا کہ تم نے 360 جوڑوں کا جو کفارہ یا شکرانہ ہے وہ تم نے ادا کر دیا. صرف 2 رکعت, یجزئ عنہما رکعتین, ان تمام باتوں سے جو چیز کفایت کرتی ہے وہ 2 رکعت ہیں. 2 رکعت اگر آپ نے پڑھ لی تو گویا کہ آپ نے 360 جوڑوں کا شکرانہ اللہ کی بارگاہ میں آپ نے پیش کر دیا اور آپ نے ادا کر دیا. کم از کم 2 رکعتیں اور زیادہ سے زیادہ 8 رکعتیں, کیونکہ آپ نے 2 بھی پڑھی ہیں. اور فتح مکہ کے دن ام ہانی رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ آپ نے 8 رکعتیں پڑھی. تو یہ جو چاشت کی نماز ہے جس کو صلاۃ الضحا کہتے ہیں یہ ہم سب پڑھ سکتے ہیں اور بڑی آسانی سے پڑھ سکتے ہیں, اور خواتین بھی اپنے گھر کے کام کاج میں مشغول ہوں اس کے ساتھ یہ نماز پڑھ سکتی ہیں, جو کہ چاشت کی نماز ہے, اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے اور ہمیں اس نماز کی, یعنی نفل نماز ہے, اس کی ہمیں حفاظت کرنی چاہیے. یہ معراج سے متعلق جو سوالات کیے گئے ہیں ان میں ایک سوال یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کی شب اللہ تعالی نے کون کون سے تحفے اور کون کون سی چیزیں عطا کی. تو 2 چیزوں کے بارے میں تو پہلے میں بتا چکا ہوں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالی نے ایک تو 50 نمازوں کا حکم دیا کہ یہ 50 نمازیں فرض کی گئی ہیں, آپ کی امت ان نمازوں کو ادا کرے گی, جو کہ بعد میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے, اللہ کی بارگاہ میں حاضری دی اور یہ 50 سے 5 نمازیں ہو گئیں. تو یہ پہلی چیز تھی جو کہ اس مبارک شب میں آپ کو دی گئی. اور اس کے بعد جو دوسری چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی وہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں, آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, یہ 2 آیتیں ہیں سورہ بقرہ کی آخری جو کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو اس شب دی گئیں اور یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک تحفہ تھا. تیسری جو چیز آپ کو دی گئی اور جس چیز کے بارے میں آپ کو آگاہ کیا گیا وہ یہ تھا کہ جتنے گناہ ہیں ان کے بارے میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ تمام گناہوں کی بخشش ہو سکتی ہے اور میں گناہوں کو معاف کروں گا سوائے شرک کے, کہ شرک ایک ایسی چیز ہے جس کو میں معاف نہیں کرتا. اور چوتھی چیز یہ ارشاد فرمایا اللہ تعالی نے کہ ایک نیکی کا بدلہ 10 نیکیوں کی صورت میں ملے گا. اور اس کے ساتھ یہ کہ جس کسی نے نیکی کا ارادہ کیا اور نیکی نہ کی تو صرف ارادہ کرنے پر بھی اس کو نیکی کا ثواب مل جائے گا, جبکہ برائی کا معاملہ یہ ہے کہ برائی کا ارادہ کرنے پہ
اس کا گناہ لکھا نہیں جائے گا جب تک اس برائی کو کیا نہ جائے. یہ چار چیزیں تھیں جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس شب میں عطا کی گئیں. صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے جس میں معراج کی شب کا ذکر تو نہیں ہے, لیکن اس حدیث میں اللہ تعالی کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان چار چیزوں میں سے بعض چیزوں کا ذکر کیا ہے, اور یہ حدیث حقیقت میں حدیث قدسی ہے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ قال اللہ تعالی من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالها او ازید ومن جاء بالسیئۃ فجزاء سیئۃ سیئۃ مثلها او اغفر ومن تقرب منی شبرا تقربت منه ذراعا ومن تقرب منی ذراعا تقربت منه باعا ومن اتانی يمشي اتيته هرولا ومن لقيني بقراب الارض خطيئه لا يشرك بي شيئا لقيته بمثلها مغفره. اللہ نے یہ ارشاد فرمایا کہ ایک نیکی کا بدلہ میرے پاس دس نیکیوں کی صورت میں انسان کو ملے گا, اور ایک برائی کا بدلہ صرف ایک برائی کی صورت میں ملے گا. اور ارشاد فرمایا کہ جو میری طرف چل کے آتا ہے میں اس کی طرف بھاگ کے جاتا ہوں, اور جو میری طرف ایک ہاتھ آتا ہے میں اس کی جو میری طرف ایک بالش کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے میں اس کی طرف ایک ہاتھ کے برابر جاتا ہوں. یعنی یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی اور لطف و کرم ہے کہ جو آدمی تھوڑی سی کوشش کرے اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے, تو اللہ تعالیٰ اپنے لطف و کرم اور مہربانی سے اس شخص کو نوازتے ہیں. اور اسی حدیث میں یہ ارشاد فرمایا کہ وَمَن لَقِيَنِي بِقُرَابِ الْأَرْضِ خَطِيئَةً لَا يُشْرِكُ بِي شَيْئًا لَقِيتُهُ بِقُرَابِ الْأَرْضِ أَوْ لَقِيتُهُ بِمِثْلِهَا مَغْفِرَةً. زمین کی جو وسعت ہے اس وسعت کے برابر اگر کوئی شخص گناہ لے کے آئے اور پھر مجھ سے معافی مانگے, اور میں چاہوں تو میں اس کو معاف کروں گا, لیکن شرط یہ ہے کہ ان گناہوں میں شرک نہ ہو. تو اگر کوئی شخص زمین کی جتنی وسعت ہے اس وسعت کے برابر گناہ لے کے آئے تو فرمایا کہ اتنی وسعت کے برابر مغفرت لے کر میں اس کو ملوں گا. شرط کیا ہے؟ لا یشرک بی شیئا, میرے ساتھ اس نے کوئی شرک نہ کیا ہو. تو شرک وہ گناہ عظیم ہے جس کی کوئی مغفرت نہیں ہے. اللہ کی ذات میں کسی کو شریک کرنا, اللہ کی صفات میں کسی کو شریک کرنا, اللہ کے حقوق میں سے کوئی حق کسی مخلوق کو دے دینا, یہ شرک ہے. اور اس کے بارے میں سورہ نساء میں دو جگہ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. شرک کے علاوہ باقی جتنے گناہ ہیں سب اللہ معاف کر دیتا ہے, شرک وہ گناہ ہے جس کی اللہ کے ہاں مغفرت قطعا نہیں ہے. تو اس رات اللہ تعالی نے یہ اعلان کیا کہ تمام گناہوں کی مغفرت ہو سکتی ہے سوائے شرک کے, شرک کی مغفرت نہیں ہوتی. تو یہ چار وہ تحفے تھے جو رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کو اس رات کو عطا کیے گئے. دوسرا سوال 27 رجب کے روزے سے متعلق ہے. اس رات میں جاگنے کے متعلق میں نے آپ کو بتا دیا کہ اہتمام کے ساتھ اس رات جاگنا, اور اس نیت سے جاگنا کہ اس رات شب معراج ہوئی ہے, اس کا کوئی ثبوت قرآن و حدیث سے نہیں ہے, اور یہ عمل جو ہے یہ بدعت ہے. دین میں ہر نیا کام بدعت ہے, ہر بدعت گمراہی ہے, ہر گمراہی جہنم میں جائے گی. تو اس رات جاگنا اور خاص اہتمام سے عبادت کرنا بدعت ہے. اسی طریقے پہ 27 رجب کو روزہ رکھنا, یعنی 27 جو رجب کی تاریخ ہے اس دن میں روزہ رکھنا, یہ بھی بدعت ہے. اس نیت سے رکھنا کہ شب معراج گزشتہ شب ہوئی ہے اس لیے ہم روزہ رکھ رہے ہیں, یہ بھی بدعت ہے, اور اس کا بھی کوئی ثبوت قرآن اور حدیث سے ہمیں نہیں ملتا. اور کونوں سے متعلق سوال کیا گیا ہے کہ یہ کونے امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ کے نام پہ ہوتے ہیں, ان کی حقیقت کس سے متعلق سوال ہے, اور یہ سوال ہے کہ ان کا آغاز کب ہوا اور کہاں ہوا. اس سلسلے میں میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ نے اپنی زندگی میں ہرگز کبھی بھی کسی سے یہ نہیں کہا کہ میرے نام کے تم کونے پکاؤ. کوئی شخص بھی کسی بھی کتاب سے,
خواہ وہ کسی شخص کی لکھی ہوئی کتاب ہی کیوں نہ ہو اور کسی بھی فرقے کی ہو، یہ ثبوت پیش نہیں کر سکا آج تک کہ امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ نے اپنی زندگی میں کسی کو یہ حکم دیا ہو یا یہ کہا ہو کہ میرے مرنے کے بعد کنڈے کرنا. اس سلسلے میں من گھڑت قصہ ایک بنایا گیا ہے، اس کو مشہور کیا گیا جس کی کوئی اصل نہیں ہے. ہندوستان میں کنڈوں کی جو رسم ہے اس کا آغاز 1906 میں ہوا تھا، اور بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ پیر جماعت علی شاہ علی پوری محدث جو تھے ان کے ایک مرید تھے مصطفیٰ علی خان، انہوں نے اپنی ایک کتاب جس کا نام جواہر المناقب ہے اس میں کنڈوں کا ذکر کیا ہے، اور یہ لکھا ہے کہ یہ رسم ہندوستان میں 1906 عیسوی میں رامپور شہر سے شروع ہوئی. اور امیر مینائی لکھنوی ایک شاعر تھے، ان کے خاندان سے یہ رسم چلی اور ان کے خاندان نے اس رسم کو رامپور کے شہر میں معروف اور مشہور کرانے میں اہم کردار ادا کیا. تو یہ 1906 میں تقریباً اس رسم کا آغاز ہوا، اس سے پہلے ہندوستان میں اس رسم کا کہیں کوئی وجود اور کوئی ثبوت نہیں تھا، اور ظاہر ہے یہ وہ رسم ہے جس کا دین سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے. اور یہ جو کنڈوں کی رسم ہے یہ صرف ہندوستان اور پاکستان میں اس وقت موجود ہے. ہندوستان پاکستان کے علاوہ کسی اور جگہ کنڈوں کے نام کی رسم ہمیں کہیں دکھائی نہیں دی، اور نہ ہی ہم نے کسی شخص سے سنا ہے کہ کسی اور جگہ پر بھی اس طریقے کی رسم کی جاتی ہے. اگرچہ کئی اور رسمیں ہوں گی لیکن یہ رسم اس نام سے کہیں اور نہیں کی جاتی، یہ صرف ہندوستان پاکستان میں یہ رسم کی جاتی ہے. 22 رجب کو کنڈے پکائے جاتے ہیں جن کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. کنڈوں کا کرنا اور ان کا کھانا، ان کو تقسیم کرنا، یہ خلاف شریعت ہے اور یہ حرام ہے، اور تمام مسلمانوں پر فرض ہے کہ وہ اس بات کو تمام دوسرے مسلمان بھائیوں اور بہنوں تک پہنچائیں کہ کنڈے نہ تو وہ پکائیں اور نہ کنڈے کھائیں اور نہ کسی کو کنڈے پکانے دیں، بلکہ تمام مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو اس بات کی نصیحت کریں کہ یہ بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی کا انجام جہنم ہے. اور اسی سے رسول اللہ علیہ السلام نے ہمیں منع کیا ہے کہ دین میں ہر نیا کام بدعت ہے، اس سے تمہیں بچنا چاہیے. تو یہ جو قرآن و حدیث کے حوالے ہم نے پڑھے اور سنے اس سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ اس رجب کے مہینے میں نہ تو 22 رجب کے کنڈوں کی کوئی حقیقت ہے اور نہ ہی دین میں کوئی ہمیں ثبوت کنڈوں کے بارے میں ملتا ہے، بلکہ یہ ایک رسم ہے، رواج ہے اور بدعت ہے اور یہ گمراہی ہے. اور دوسری بات ہمیں یہ معلوم ہوئی کہ یہ رسم ہندوستان پاکستان سے باہر کہیں موجود بھی نہیں ہے. اور تیسری یہ بات معلوم ہوئی کہ امام جعفر رضی اللہ عنہ نے اپنی زندگی میں اس رسم کے متعلق نہ تو ہدایت کی اور نہ یہ وصیت کی کہ میرے مرنے کے بعد میرے نام پہ یہ کنڈے پکائے جائیں. اور اسی طریقے پہ یہ بھی ہمیں معلوم ہوا کہ اس رسم کا آغاز ہندوستان میں 1906 میں رامپور میں ہوا، اس سے پہلے کہیں کنڈوں کے بارے میں ہمیں تاریخ میں کہیں یہ بات نہیں ملتی کہ کسی شہر میں امام جعفر رضی اللہ عنہ کے نام پہ کوئی مخصوص کھانا پکتا ہو اور اس نام سے کنڈے یا کسی اور نام سے کوئی خاص پکوان پکتے ہوں. اور اسی طریقے پہ 27 رجب کے متعلق بھی ہم نے جان لیا کہ جتنی احادیث میں معراج کا واقعہ مذکور ہے اور جتنے صحابہ اور تابعین اور محدثین اور مسلمان مفسرین اور محدثین نے ان چیزوں کو ہم تک پہنچایا ہے، دین کو اور قرآن و حدیث کو، تو انہوں نے کہیں بھی اس بات کو نقل نہیں کیا کہ 27 رجب کو شب معراج کا واقعہ ہوا ہے، یعنی 27ویں شب کو. بلکہ میں نے آپ کو تفصیل سے بتا دیا کہ اس بارے میں اتنی مختلف روایتیں ہیں، اتنی مختلف روایتیں ہیں کہ کسی بھی ایک روایت کے بارے میں یقین سے کوئی بھی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ علیہ السلام کو معراج کون سی شب ہوا ہے. تو جب جس معاملے میں ہمیں کوئی ثبوت نہیں ملتا تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس معاملے میں اپنے ذہن کو اور رسم و رواج کو استعمال نہ کریں، ہم
صرف اس چیز کے کرنے پہ مکلف ہیں اور ہم پہ صرف وہ چیز کرنی واجب ہے جس کے بارے میں قرآن اور حدیث سے ہمیں ثبوت مل جائے. اس کے علاوہ جو کچھ بھی کیا جاتا ہے اگر اس کا ثبوت قرآن و حدیث سے نہیں ملتا تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ کام دین کی اصطلاح میں اور شریعت کی اصطلاح میں بدعت کہلاتا ہے. اور بدعت کے بارے میں اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالی بدعتی سے توبہ کی توفیق بھی سلب کر لیتا ہے, بدعتی آدمی کو توبہ کی توفیق بھی نہیں ملتی. تو جو لوگ اس قسم کے رسم و رواج کرتے ہیں, کونڈے ہوں, شب معراج کو جاگنا ہو یا اور جو رسم و رواج دین کے نام پہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں یا اولیاء اللہ کی محبت میں یا ثواب کی نیت سے یا کسی اور نیت سے کیے جاتے ہیں جن کا ثبوت دین میں نہیں ہے تو یہ بدعت ہے. اور بدعتی وہ شخص ہے کہ جس کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس سے اللہ تعالیٰ توبہ کی توفیق سلب کر لیتا ہے. تو ہمیں اس بارے میں احتیاط کرنی چاہیے اور اس پیغام کو ہمیں تمام مسلمان بھائیوں اور بہنوں تک پہنچانا چاہیے کہ رجب کے مہینے میں نہ تو کونوں کا ثبوت ہے اور نہ ہی 27ویں شب میں جاگنے کا ثبوت اور نہ 27ویں دن کا روزہ رکھنے کا ثبوت. وصلی اللہ وسلم علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.